آپ دیکھ رہے ہیں روشن پاکستان نیوز. بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ آپ کا, دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے مجھے عزت دی. بہت بہت شکریہ آپ کا. اچھا, واشنگٹن میں میں نے سوچا تھا کہ ایک ہوٹل کے اندر ہم 501,000 اپنے پاکستانی بلائیں گے اور میں آپ سے بات چیت کروں گا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنے بڑے اسٹیڈیم میں آپ سے بات چیت ہوگی. اچھا, اب آپ نے میرے, آپ نے بڑی آرام سے اب میری بات سننی ہے. سارے نعرے بعد میں پہلے میری آپ نے اب بات سننی ہے. ایک چیز آپ نے یاد رکھنی ہے کہ یہ جو اللہ نے ہمیں ملک دیا, سنیں آرام سے, پاکستان جو اللہ نے ہمیں ملک دیا, یہ کسی کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. یہ ہمارا ملک, یہ اللہ نے خاص نعمت کے طور پہ ہمیں دیا. اور میرے پاکستانیوں, یہ وہ ملک ہے جو انشاءاللہ یہ ہر سال آپ اس کو تبدیل ہوتے دیکھیں گے. یہ ہر سال ملک اوپر جاتا رہے گا. اب دو چیزیں آپ نے سمجھ لی ہیں کہ کیوں جمہوریت دنیا میں آگے چلی گئی اور بادشاہت پیچھے رہ گئی. اس کی دو وجوہات ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ یہ یاد رکھیں کہ یہ دو وجہ ہے کہ ہم کیوں پیچھے رہ گئے اور دنیا آگے چلی گئی. میرے پاکستانیوں, جمہوریت کے اندر دو چیزیں ہیں جو بادشاہت میں نہیں ہیں. نمبر ون, جمہوریت کے اندر میرٹ ہے, بادشاہت کے اندر میرٹ نہیں ہے. خون کے اوپر بادشاہ میں رشتہ داری ہے, خون ہے. جمہوریت کے اندر میرٹ ہے. دنیا کے اندر جو ملک آگے گئے میریٹوکریسی کی وجہ سے, جو ملک پیچھے رہ گئے, جتنی کم میرٹ اتنا ملک پیچھے رہ گیا. میں آپ کو سمپل مثال دیتا ہوں, کرکٹ کی مثال دیتا ہوں. کرکٹ میں آسٹریلیا دنیا کی وہ ٹیم ہے جو دنیا میں سب سے کامیاب رہی ہے. کیوں کامیاب ہے؟ کیونکہ آسٹریلیا کے اندر جو ان کا نظام ہے وہ سارا ٹیلنٹ اوپر لے آتا ہے, میرٹ ہے. پاکستان, میں آپ سب کے سامنے کہتا ہوں, میں دنیا میں کرکٹ کھیلا ہوں, سب سے زیادہ دنیا میں اگر میں نے کرکٹ کا ٹیلنٹ دیکھا تو وہ پاکستان میں. لیکن کیونکہ میرٹ نہیں ہے, میرٹ کا سسٹم نہیں ہے, ہم وہ ٹیلنٹ کو اوپر نہیں لا سکتے. ہم
ہم اس لیے آج دنیا کو ڈومینیٹ نہیں کر رہے کیونکہ میریٹوکریسی نہیں ہے. تو بادشاہ کیوں پیچھے رہ گئی؟ اگر ایک زبردست بادشاہ آیا بھی یہ ضروری نہیں کہ اس کا بیٹا بھی اچھا ہوگا. جمہوریت کے اندر کیوں جمہوریت آگے نکل گئی؟ کیونکہ میرٹ کے اوپر لیڈرشپ آتی رہی. یہ آپ کے سامنے میں مثال دیتا ہوں کہ اس ملک امریکہ کے اندر کیونکہ جمہوریت آ گئی, کیونکہ امریکہ میں جمہوریت آ گئی, امریکہ کے اندر ان کی میریٹوکریسی ایسی تھی کہ ان کے لیڈرشپ, اگر ایک لیڈر برا بھی ہوا تو میرٹ کے اوپر لیڈرشپ اچھی آتی رہی تھی.